हिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। और आज आपने नोट किया होगा, गुड मॉर्निंग विद सभी अब 3 साल से वीनस टेलीविजन पे देख रहे हैं और मैं हर तरह के टैलेंट को यहाँ गुड मॉर्निंग विद सभी में इनवाइट करती हूँ। मैं हरगिज़ नहीं कहूँगी कि मैं उनके टैलेंट को रिप्रेजेंट कर रही हूँ या मैं इंट्रोड्यूस कर रही हूँ। मेरे ख्याल में मेरी ये कैपेबिलिटी नहीं है, वो ऑलमोस्ट ऑलरेडी टैलेंटेड होते हैं। मैं सिर्फ उनको यहाँ पर आके इनवाइट करती हूँ एज अ गेस्ट, ताकि आप लोग इंस्पायर हों और अपने अंदर एक उमंग जगाएं। एक बात याद रखिएगा, बड़े बूढ़े कहते हैं कि ख्वाब जो हम देखते हैं वो सोने वाले लोग नहीं होते, बल्कि कभी भी आप ख्वाब देखें तो जागती आंखों से देखें। ख्वाब वो नहीं होते जो आपको नींद में नजर आते हैं, ख्वाब वो होते हैं जो आपको नींदों से जगा देते हैं। तो आपने नोट किया होगा, वो लोग बड़े कामयाब होते हैं जो ख्वाब बड़े देखते हैं, सपने नहीं, ख्वाब। याद रखिएगा कि जिंदगी में मैंने उन्हीं लोगों को कामयाब देखा है जो कठिन मरहलों के बाद, जिंदगी की धूप छांव और बहुत सारे मराइल के बाद अपनी जिंदगी की कामयाबी को सही तरह से एंजॉय करते हैं और उसकी वैल्यू समझते हैं। बहुत सारे लोग आपके दरमियान, बहुत सारे प्रोफेशन से बिलोंग करते हुए लोग आपको नजर आए, असातिज़ा, इंजीनियर, वो लोग ऐसे नहीं बने, कैपेबिलिटी उनकी ऐसे आपको नजर नहीं आती है। उसके लिए उनकी तालीम, उनकी तरबियत दोनों बड़ी काउंटेबल है। एक छोटा सा आपको एक छोटी सी स्टोरी मैं थोड़ी सी सुनाना चाहूंगी। मार्शमैलो एक बहुत बड़े हस्ती है और उन्होंने एक असातिज़ा, यूँ कहूँगी कि उस्ताद, मैं तो ये कहूँगी जो आपको 2 अल्फाज सिखा दे वो आपका उस्ताद। जी हाँ, मार्शमैलो एक बहुत बड़ी शख्सियत। उन्होंने एक स्कूल में जाके कुछ, कहते हैं हम लोग कुछ भी प्रैक्टिकल कुछ असेसमेंट करते हैं, उन्होंने सब बच्चों को एक टॉफी दी और कहा कि 1 घंटे तक इसको नहीं खाना। 1 घंटा बहुत होता है, चले मैं इसको मिस कर थोड़ा और कम कर दूं, 10 मिनट इस टॉफी को नहीं खाना, मैं भी आता हूँ। ऐसा होता है ना, बच्चे अब टॉफी को देखे, खा रहा जाता है, टॉफी खाने को दिल कर रहा है। 10 मिनट बाद वो वापस आए तो उनमें से ज्यादा बच्चों ने टॉफी खा ली और 7 बच्चों ने टॉफी नहीं खाई। उन्होंने उनके बारे में कुछ नहीं लिखा और बहुत टाइम के बाद उन बच्चों पे रिसर्च की और देखा कि जो 7 बच्चे थे वो बड़े बड़े मकाम तक पहुंचे, कुछ बन के उन्होंने दिखाया। लेकिन जिन लोगों ने जल्दी टॉफी यानी कि रैपर खा ली, वो खा ली, तो वो कुछ छोटे मोटे कामों की तरफ उनकी जिंदगी, तो ये उन्होंने एक असेसमेंट भी प्रैक्टिकल, कहते हैं ना कि कभी भी कोई चीज, एडिसन या कोई बड़े बड़े नामवर शख्सियतें वो ऐसे नहीं बन जाते हैं, उसके पीछे बड़ी बड़ी जद्दोजहद बहुत कुछ होता है। रिक्शे वाला याद रखिएगा, शायद एक दिन में रिक्शा चला दे, प्लेन वाला एक दिन में प्लेन नहीं चलाता। बात यहाँ खत्म करूंगी कि जिंदगी में जब बहुत सारे कठिन मराहलों से आप गुजरते हैं तो आप एक शख्स से शख्सियत बनते हैं और वकार बुलंद करते हैं अपने असातिज़ा का, अपने वालिदैन का। तो जिंदगी में कोई चीज एकदम नहीं होती, बहुत सारी चीजें बहुत सारे प्रोसीजर से बन के आप तक पहुंचती हैं, उनमें हम और आप भी हैं। अब डिपेंड करता है कि आपके ख्वाब कितने बुलंद हैं। इन ख्वाबों से याद आया एक शेर, शायद मैं सही इसको हक अदा ना कर सकूं। परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, जमीन पर बैठ के क्या आसमान देखता है। तो आपको अपने पर खोलने होंगे ऊंची उड़ान के लिए, लेकिन उससे पहले अपने आप को मजबूत करना होगा। हीरा डायरेक्ट आपके हाथ में नहीं आता, कोई भी धात आपके हाथ में, कोई सोना, कोई नेकलेस, उस पे कई चोटें लगती हैं, तब जाके उसको आप पसंद करते हैं। अरे अरे अरे,
یہ بڑا خوبصورت ہے, یہ پرفیکٹ ہے, یہ انگوٹھی میں فٹ ہے, تو انگوٹھی میں ایسے فٹ نہیں ہوا, اس کو کئی چوٹیں لگی ہیں. یہ مورتی ایسے نہیں بنتی, کئی تکلیفوں کے بعد آپ تک پہنچتی ہے. لیٹس سی, ہم چلتے ہیں تھوڑا سا. میں ان بچوں کے لیے میسج دیا ہے جو اپنے پیرنٹس پر ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں اور ان کی خواہشوں کے مطابق اپنی وش, یاد رکھیے کہ بچوں پر یہ بھی مسلط نہیں کرنا چاہیے کہ تم یہ بنو, نہیں. یہ دیکھیں بچہ کرنا کیا چاہتا ہے, یہ بھی بہت ضروری ہے. ڈاکٹر بننا چاہتا ہے, مسلط مت کرے. یعنی کہ آپ کی زندگی میں کوئی خواہش ہے, وہ بھی مسلط پیرنٹس جو اپنے بچوں پہ نہ کریں کہ میں کچھ بننا چاہتا تھا, آج میرا بچہ ویسے بنے, یہ بھی نہ کیا کریں. بہت ساری چیزیں, اچھا نوجوان دیکھنا ہے تو اس کی تربیت اچھی کریں, وہ کچھ نہ کچھ خود ہی بن جائے گا. اس پہ یہ فورس نہ کریں ڈاکٹر بنو ڈاکٹر بنو, یہ بھی نہ کیا کریں. یہ بھی پیرنٹس کے لیے میسج ہے. لیٹس سی, ہم چلتے ہیں. آج میں تھینکس کرتی ہوں آف کورس محمد عالم شیر اوان صاحب کا, جنہوں نے آج یہ میرے خوبصورت گڈ مارننگ وتھ سبھی کا حصہ بنے, اپنے اساتذہ کو اپنے ساتھ لے کر آئے. میں ان تمام اساتذہ کو سلام پیش کرتی ہوں, اور ان بچوں کو میری طرف سے پیار, اور یہاں پر بچے بھی موجود ہیں. اور میں اسپیشل تھینکس پاکستان پرائیویٹ اسکول اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کا, جن کی تعاون سے یہ پورا پروگرام کنڈکٹ ہوا ہے. تو میں ملواتی ہوں یہاں پر ماشاءاللہ ایک خوبصورت ڈیزگنیشن, اور اپنے استاد ہونے کا حق ادا کریں, سب کے ساتھ کمیونیکیٹ ہیں. میں کہوں گی جہاں جہاں ان کی پرائیویٹ ایسوسی ایشن جہاں جہاں پر موجود ہے, تمام اسکولز, تمام اساتذہ ان کی کمیونیکیشن میں ہوتے ہیں. جنرل سیکریٹری اس وقت محمد عالم شیر اوان صاحب یہاں تشریف رکھتے ہیں گڈ مارننگ وتھ سبھی میں. السلام علیکم, کیسے ہیں عالم صاحب؟ ٹھیک ہے, دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ گڈ مارننگ وتھ سبھی کا حصہ بننے کے لیے. اور تمام اساتذہ کو السلام علیکم سر, سب کو السلام علیکم. السلام علیکم سر, تمام بچوں کو السلام علیکم. میں عالم صاحب کے ساتھ اوور ٹو یو. اب آپ ذرا, میں چاہوں گی کیونکہ تھوڑا گلا میرا ساتھ نہیں دے رہا, تو میں چاہوں گی سب کے ساتھ ذرا آپ انٹروڈکشن کروا دیں. جی سب سے پہلے تو آپ کے وینس ٹیلی ویژن کا شکریہ, آپ کا بہت شکریہ. آپ جو ہے خاص کر جو ہے تعلیم کے لیے بہت اچھا جو ہے اپنا جو ہے رول جو ہے وہ پے کر رہی ہیں, اور پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کو اپنے ہر ایونٹ میں یاد رکھتی ہیں. آپ نے جس طریقے سے ٹیچر ایوارڈس پہ بھی اور ٹیچرز ورلڈ ڈے پہ بھی ہمیں یاد رکھا, اور آج ڈسٹرکٹ ملیر سے ہمارے بچے جو شاہ عبداللطیف بٹائی کے عنوان سے جو ڈائریکٹریٹ آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشن نے جو ہے موضوع دیا تھا ہمیں, اور پورے سندھ میں جو ہے وہ مقابلے منعقد کروائے, تو ڈسٹرکٹ ملیر سے ہماری ایسوسی ایشن نے جو بچوں نے وہاں پارٹیسپیٹ کیا, آج وہ آپ اس پروگرام میں شریک ہیں. اور ڈسٹرکٹ ملیر کے ہمارے عہدیداران جو ہیں یہاں آج موجود ہیں. آپ کے بائیں جانب جو ہے ہمارے محترم رانا محمد افضل صاحب, یہ ہمارے سرپرست ہیں ڈسٹرکٹ ملیر سے پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. آپ لوگ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں رانا محمد اویس صاحب, یہ پریزیڈنٹ ہیں ڈسٹرکٹ ملیر سے پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے. اور میرے اس جانب رانا راؤ محمد فہیم صاحب جو ہیں, یہ جنرل سیکرٹری ہیں ایسوسی ایشن کے ڈسٹرکٹ ملیر سے. اور یہ ہمارے جو ہے عامر ثانی صاحب جو ہیں, یہ بھی ہمارے ذمہ دار ہیں. ابراہیم حیدری ٹاؤن کے انفارمیشن سیکرٹری بھی ہیں, اور شاعر بھی ہیں, ادیب بھی ہیں, رائٹر بھی ہیں, بہت لکھتے بھی ہیں. ان سے کوئی نظم سننی پڑے گی. ہاں بالکل, یہ آج آپ کو سنائیں گے. اور اسی طریقے سے یہ پورے ہمارے عہدیداران جو ہے, یہ پھر ساتھ ساتھ ان کا تعارف جو ہے جاری رہے گا انشاءاللہ. ان کے ساتھ ساتھ ان کو تمام بچوں کا, اچھا ظاہر سی بات ایک ڈیبیٹ کمپٹیشن ہے. شاہ عبداللطیف بیٹا ایک بڑی ہستی, اور ہم ان بچیوں سے جو یہاں پہ 4 بچی اور ایک بچہ, ایک لڑکا, بڑا بچہ لڑکا معصوم لگ رہا ہے کہ 4 لڑکیاں, تو یہ بچیاں پوزیشن ہولڈر ہیں ان کی. یہ اصل میں ڈسٹرکٹ ملیر کے جیسے ہم پاکستان پرائیویٹ اسکول اینڈ کالجز ایسوسی ایشن نے پوری سندھ میں ڈائریکٹریٹ آف پرائیویٹ انسٹیٹیوشن سندھ میڈم رافیہ جاوید کے جو نوٹیفیکیشن کے مطابق جو ہے گورنمنٹ آف سندھ کے تعاون سے, ان کے کہنے پر جو ہے یہ شاہ عبداللطیف بھٹائی سندھی اور اردو ان دونوں لینگویج میں جو ہے اسپیچ کا ٹاپک دیا گیا. اور ایک واحد ایسوسی ایشن ہے جس نے اپنے ڈائریکٹریٹ کے اس نوٹیفیکیشن کے اوپر ان کی ہاں میں ہاں ملائی اور لبیک کہا, اور پوری سندھ ڈویژن اور ڈسٹرکٹ لیول تک جو ہے یہ پروگرام کا جو ہے انعقاد کرایا. اور اس میں جو ہے بچوں نے سندھی میں بھی اسپیچ کی اور اردو میں بھی اسپیچ کی, اور آپ
देखें कि आज जो है हमारे जितने भी नामवर शख्सियात हैं जी। आज इस मोबाइल के चक्कर में हमारे बच्चे उनको भूल चुके हैं। बिल्कुल सही। आज गेम तो ये सब जानते हैं कि कौन सा गेम नया जो है वो आया है और किस तरीके से खेला जाता है, लेकिन अपनी अजीम शख्सियात को ये आस्ते आस्ते भुलाए जा रहे हैं। बिल्कुल तो सही। डायरेक्टरेट ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध और मैडम राफिया जावेद मल्लाह साहिबा का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने, और वाकई एक बहुत बेहतरीन लेडी हैं। तो यानी कि हम ये कहें कि इस मर्दों के इस माशरे में जो है एक खातून जो है एक इनकलाब बर्पा किया हुआ है। उन्होंने हर मौजू के ऊपर जो है वो काम कर रही हैं, और सिर्फ ये नहीं है कि वो हमारी रजिस्ट्रेशन के सर्टिफिकेट के ऊपर साइन कर रही हैं या स्कूलों की रजिस्ट्रेशन के मामलात को देख रही हैं, नहीं, वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को भी देख रही हैं। और वो ये चाहती हैं कि जहाँ पर दुनिया के अंदर तालीमी मेयार अच्छा हो रहा है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन अच्छी हो रही है, बच्चे जो है वो आला मकाम तक पहुंच रहे हैं, तो हमारा सिंध पीछे क्यों रह जाए। तो हमारे सिंध को भी आगे बढ़ना चाहिए। तो ये उनको भी हम सलाम पेश करते हैं आपके इसके चैनल के थ्रू। और साथ में सर जिस तरह आज आपने ये कंडक्ट किया नाज़रीन, जिस तरह आलम साहब ने बताया कि आज एक सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन भी है, और साथ में हम जिन बच्चियों ने तकरीर की उनकी भी तकरीर हम सुनेंगे, ये प्रोग्राम का हिस्सा है। और साथ साथ तमाम असातिज़ा थे गा बगा गुफ्तगू, और जो विनर है उनके लिए शील्ड्स हैं, उनके लिए सर्टिफिकेट हैं, ठीक है। और साथ में हम जरा इनकी तरफ राना साहब की तरफ चलते हैं, गुफ्तगू का जरा आगाज करते हैं, टाइम कि सबके लिए थोड़ा थोड़ा। सर आज ये बताएंगे, माशाल्लाह आलम साहब ने सबको कंडक्ट किया और शाह अब्दुल लतीफ बिटाई के ऊपर एक खूबसूरत प्रोग्राम कंडक्ट किया, सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन है। इस सिनेरियो को आप कैसे अप्रिशिएट करते हैं, ये बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेज एजुकेशन तंजीम जी हर इवेंट पे बेहतरीन अंदाज में काम कर रही है। एजुकेशन पे हो, बच्चों की खेलों के हवाले से हो, बच्चों की तरबियत के हवाले से हो, Good. हर इवेंट में हर हवाले दस्ते का प्रोग्राम ये कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह चिल्ड्रन डे होता है, हमारा PFBS म्यूज़ियम में पिछले साल 50,000 बच्चे, बहुत बड़ा एक टारगेट है, 50,000 बच्चे एक जगह इकट्ठे करना क्लैप करें पूरी बच्चों, कराची थे। बड़ी बात। अल्हम्दुलिल्लाह इस अंदाज में हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं। अब जैसे दोबारा फिर चिल्ड्रन डे आ रहा है, हम दोबारा फिर करने जा रहे हैं। इसी तरह हमारा टीचर अवार्ड डे होता है, वो भी हज़ारों की तादाद में पूरे सिंध से टीचर साहिबान को बुलाया जाता है जो बेस्ट परफॉर्मेंस अदा करते हैं हमारे अपने क्लासों में, स्कूलों में, तो उनको भी हम बेहतरीन शील्ड से निवाजते हैं। तो ये प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे गाहे बगाहे चलते रहते हैं। गेमों के हवाले से हमारा यही हफ़्ता गेमों का चल रहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ, जैसे शाह अब्दुल लतीफ बिटाई ख़त्म नहीं हुआ और क्रिकेट के हवाले से, फुटबॉल के हवाले से हमारे गेम शुरू हैं। मुख्तलिफ अज़ला में हमारे गेमों के प्रोग्राम जारी और सारी हैं, उसमें भी कराची लेवल का इसी अंदाज में हमारा प्रोग्राम होगा। तो ये पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एशन इंतज़ामी मामलात हों या बोर्ड ऑफ के मामलात हों, डायरेक्टरेट के मामलात हों, तो हर इवेंट में बेहतरीन अपना रावल दस्ते का प्रोग्राम अदा करते हैं। अच्छा, ये निसाबी सरगर्मियाँ और गैर निसाबी सरगर्मियाँ बच्चों को एक्टिव करती हैं, डिपेंड करता है कि असातिज़ा बच्चों को, कुछ बच्चे बहुत हेल्दी एक्टिविटी को बहुत पसंद करते हैं कि हमारे स्कूल में देखें आज स्पीच कंपटीशन है, आज ये प्रोग्राम है, आज ग्राउंड में गेम्स का है। तो मैं ज़रा सर से बात करूँगी, इस तरह की हेल्दी एक्टिविटी जो हमारी नॉलेज इंक्रीज करे, जैसे आलम साहब ने कहा कि हम उन शख्सियात को इस मोबाइल की वजह से मिस कर रहे हैं। हम भी कभी पढ़ते थे मोहनजोदाड़ो की तारीख, बिट शाह और ये बड़ी बड़ी हस्तियों के बारे में हमारी किताबों में, निसाब में शामिल था। तो क्या बच्चों में उन शख्सियत, उन अजीम लीडर्स का एक इम्पैक्ट पड़ता है? अल्लामा इकबाल, सर सैयद अहमद खान, लियाकत अली, राना, यानी कि हम लोग उन जैसा बनने की कोशिश की तरफ बच्चों की रग़बत कम नहीं हो गई? जी, मैं इस पर आपको ये कहता चलूँ कि यहाँ आज का जो माशरा है जी, आज का उस्ताद है, वो तो 4 से 5 घंटे के लिए बच्चे को अच्छे तरीके से जो पढ़ाता है वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर रहा है। बच्चा इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ मोबाइल के अंदर इतना एंगेज हो गया है कि ये हमारी को करिकुलम एक्टिविटीज़ जितनी भी हैं खेलों के मुताबिक, ये फ़िज़िकल एक फ़िटनेस भी है और बच्चे इससे दूर होते जा रहे हैं। माशरा सिर्फ़ और सिर्फ इन चीज़ों में एंगेज हो गया है बच्चे हमारे। तो ये एक वालिदैन को भी मैसेज जाना चाहिए कि अपने बच्चों को इन मोबाइल से निकाल कर आप बाकायदा ग्राउंड, आपके जो आज गैर आबाद हो गए हैं और हॉस्पिटल आपके आबाद हो गए हैं, उसकी एक बहुत मेन वजह यही है
کہ آپ نے یہ تمام ایکٹیویٹیز چھوڑ دی ہیں. یعنی کہ فزیکل ایکٹیویٹی کو چھوڑ دی اور یوں فارمنگ مرغی کی طرح ہو گئے. بالکل. اور اب اس بچے کو کوئی کام بھی کہا جائے تو آپ خود تھوڑا سا محسوس کریں گے کہ وہ بالکل جیسے آپ نے ورڈ استعمال کیا کہ فارمی مرغی کی طرح بالکل وہی آپ کو ساری چیزیں ملیں گی. تو جب تک ہم اپنے گراؤنڈ کو آباد نہیں کریں گے ہم اپنے ہاسپٹلز غیر آباد نہیں کر سکتے. اور بچوں کو ان تمام شخصیات سے وہ ہمارا ٹیچرز ہونے کے ناطے یہ بہت ایک ہمارا کردار بننا چاہیے بچوں کا کہ ہم ان تمام شخصیات کے بارے میں ان کو پڑھائیں, ان پہ ڈیبیٹس کروائیں. جیسے ہم نے یہ اسپیچ کمپٹیشن کروایا, الحمدللہ یہ ساری چیزیں گائے بگائے چلتی رہیں گی تو بچے ان ٹچ رہیں گے اور ہم اپنے مشن میں جو ہے کامیاب ہیں انشاءاللہ. ہم آگے چلتے ہیں سر کے پاس, محمد سلیم صاحب, فہیم صاحب سے بات کرتے ہیں, ینگسٹ استاد سے. اور یہ اچھا ہے, میں اپنے کو دیکھ کے مجھے یاد ہے کہ میں جب آف کورس کالج میں تھی تو مجھے اسکول ٹیچر بننے کا ایک تھوڑا ہوتا ہے نا, تو میں ساتھ ساتھ ٹیچنگ بھی کرتی تھی, چاہے چھوٹے بچوں کو پڑھاتی تھی, لیکن فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا ایک ہوتا ہے, ایک چارم ہوتا ہے, تو بہت اچھا لگتا تھا. پہلے لوگوں میں ہوتا تھا کہ ٹیوشن پڑھانا, اسکول پڑھانا جو آپ کی کیپیبلٹی ہے, تو یہ موبائل کی اتنی نہیں تھی. لیکن جب سے موبائل آیا ہمارا ٹیلنٹ, ہماری کیپیبلٹی, ایک شخصیت, انسپریشن ایک طرف ہو گئی ہے. آپ مجھے بتائیں ایسا کیا ہم ان کو ان جو میں نے کہا یہ ایسا کہہ سکتے ہیں یا یہ غلط بات ہے, آپ بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایز اے جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ ملیر, سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ اور آپ کے اس چینل کا بھی شکریہ کہ اس نے ہمیں اتنا خوبصورت پلیٹ فارم دیا کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ یہاں پر آئے ہیں. اور پاکستان پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کا اسٹارٹ یعنی فرسٹ ڈے سے ہی الحمدللہ یہ معاملہ رہا ہے. جیسے بھی آپ نے سوال کیا کہ موبائل فونز کے حوالے سے اور جو شخصیات ہماری ہیں, تو بہت زیادہ ایسی ایکٹیویٹیز سوشل میڈیاز کے تھرو ہمارے بچوں کو جو ہے وہ انگیج کر دیا گیا, جس میں وہ نیگیٹو جو ہے پوائنٹس وہاں پر زیادہ ہیں, پازیٹیو بہت کم ہیں. اب پیرنٹس بھی اور اسٹوڈنٹس بھی اور جو ہمارے ٹیچرز بھی ہیں, یہ بعض اوقات بچوں کو اگر یہ کہتے بھی ہیں کہ موبائل کے تھرو آپ جو ہے جا کے سرچ کریں کسی ٹاپک کو, تو ظاہر ہے کہ جی ہاں وہ سرچنگ جو ہے وہ کہیں کی کہیں پہنچ جاتی ہے. اور فزیکلی طور پر جیسے رانا صاحب نے بھی بات کی, ہمارے صدر صاحب نے بھی بات کی, اور ہمارے جنرل سیکرٹری عالم شہروان صاحب نے بڑا خوبصورت مطلب یہ میسج دیا. ہماری اس تنظیم کا مقصد یہی ہے کہ ہر ایونٹ کے اوپر جو بھی ہماری ایک تو نصابی سرگرمیاں ہو گئی, اس کے ساتھ جو غیر نصابی سرگرمیاں جو اس وقت مختصر ہو چکی ہیں, مطلب نہ ہونے کے مطلب ہے, تو ہمارے یہاں جتنی بھی اناؤنسمنٹس ہوتی ہیں اس پہ الحمدللہ پورے سال کا ہمارا ایک یہ شیڈول ہوتا ہے کہ ہم بچوں کو ایسے پلیٹ فارم جو ہے وہ مہیا کریں. جیسے کہ آج آپ نے دیا, یہ بچوں کی ہیزیٹیشن جو ہے وہ ختم ہوگی, کانفیڈنس ان کا جو ہے وہ بلڈ ہوتا ہے, اور پھر آئندہ یہی وہ ہمارا مستقبل ہے جنہوں نے آگے جو ہے باغ دوڑ سنبھالنی ہے. تو ہمیں یہ چاہیے اور گورنمنٹ کو بھی یہ چاہیے کہ یہ اس طریقے کے پلیٹ فارمز جو ہے مہیا کریں, تاکہ آج یہ بچے جو یہاں اسپیکرز ہمارے پاس موجود ہیں جنہوں نے اسپیچ کی, جب یہ اس انوائرمنٹ میں آئے تو ظاہر ہے کہ کسی بھی پبلک کے سامنے جا کے کوئی گفتگو کرنا آسان نہیں ہوتا. اسی طریقے سے کھیل کے میدان میں ہم جائیں تو جہاں ڈسٹرکٹ پورا یا ڈویژن پورا موجود ہوتا ہے, تو جب وہاں پر بچے کھیلتے ہیں, ان کا جو ٹیلنٹ ہے, ان کی جو اسکلز ہیں, وہ جب سامنے آتی ہیں تو وہ ابھر کر پھر ایک ستارہ جو ہے وہ ہمارے ملک کے لیے بنتا ہے. اسی طریقے سے ہر میدان میں الحمدللہ ہماری یہ تنظیم جو ہے وہ کام کر رہی ہے, اور امید ہے کہ انشاءاللہ جو ہمارے اسکول آنرز یہاں موجود ہیں وہ بھی اپنی ایفرٹس کے ذریعے اس پہ الحمدللہ کوشش کر رہے ہیں, اور امید کرتے ہیں کہ جس طریقے سے تمام کے تمام آنرز یہاں اسکولز کے موجود ہیں اور ہماری ایسوسی ایشن کی قیادت یہاں موجود ہے, ہم کوشش کریں گے کہ بچوں کو اس موبائل فون کی, ہم تو اس کو اگر نہ کہیں تو ایک لفظ تو غیر مناسب ہے, اس لعنت سے باہر نکالیں گے, اور بہت اچھا مطلب کوشش کریں گے کہ بچوں کو اس طرف لے کر آئیں کہ بچے جو ہے وہ بہتری کی طرف جائیں اور اپنی فزیکلی طور پر فٹنس کو بھی لائیں, جو اسکلز ان میں موجود ہیں جو وہ کرنا چاہتے ہیں اس طرف لے کر آئیں. گڈ. دیکھیں اسکول تو بہت ساری ایکٹیویٹیز آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں, ڈپینڈ آن یو کہ آپ اپنی اسکلز کو کہاں یوز کر سکیں. کچھ لوگوں کو سنگنگ کا بہت شوق ہوتا ہے, کچھ لوگوں کو گیمز میں ہیلدی ایکٹیویٹی میں بہت کہ بھائی میں ریسنگ میں جاؤں, جمپنگ میں جاؤں, اور والی بال, یہ سب ایکٹیویٹیز اسکول پرووائڈ کرتا ہے. اور ڈپینڈ آن یو کہ آپ کسی انسٹیٹیوٹ میں جوڈو کراٹے کا میں نے اکثر دیکھا بچوں کو اسکول میں بھی بتایا جاتا ہے جوڈو کراٹے کا, اور روزانہ پی ٹی ہوتی ہے, یہ سب ہم یوز ٹو ہے, اس طرح ہوتا ہے. ڈپینڈ آن یو کہ آپ اپنی اسکلس کو کہاں یوٹیلائز کر سکتے ہیں. کچھ لوگوں کو لکھنے کا بڑا شوق, پروین شاکر
غالب حالی ایک رائٹر کے طور پہ بھی ہمارے بڑے بڑے جو ہیں وہ ڈرامہ رائٹر ہیں, بانو قدسیہ, بڑے بڑے لوگ, ڈپینڈ آن یو کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں, آپ کے اندر کیپیبلٹی کیا ہے. پلیٹ فارم تو اسکول کے تھرو بھی مل رہا ہے. ہومک اکنامکس کھانے پکانے کا ہوتا تھا, اس میں بڑی اچھی چیز, تو ہم اس میں بھی بڑے شوق سے انوالو ہوتے تھے. ڈپینڈ آن یو, تھوڑی سی سرپرستی پیرنٹس کی اور ٹیچر کی اور آپ کی کیپیبلٹی. لیکن آپ کو جب بہت کچھ مل رہا ہوتا ہے تو آپ لوگ اس کا صحیح یوز نہیں کرتے ہیں. اس کے لیے تھوڑی توجہ کی ضرورت ہے. کچھ لوگوں کو لکھنے کا, پوئم, شاعری آف کورس, اور وہ اپنے لفظوں سے سامنے والے بندے کا دل میں گھر کر لیتے ہیں. بڑے بڑے شعراء کرام گزرے, تو لکھت سے بھی کہتے ہیں کبھی کبھی لوگ جنگوں سے نہیں قلم سے جیت جاتے ہیں. ہم آگے چلتے ہیں, ذرا یہ بھی قلم کار ہیں تو قلم کار کی طرف چلتے ہیں. سر ٹیچر بھی ہیں ماشاء اللہ, ان کا ذرا بتائیے گا. محمد عامر ثانی صاحب جو ہیں. جی ثانی صاحب کیا کہیں گے, ایسا ہے کہ نہیں بچوں میں ہوتی ہے کچھ پرسنل ایکٹیویٹی میں انوالویشن؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کچھ پینٹر بھی ہوتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے آج کا یہ خوبصورت جو ہے وہ پلیٹ فارم ہمیں دیا ہے. اور پاکستان پرائیویٹ اسکول اینڈ کالج ایسوسیشنز یہ پاکستان کی واحد نمائندہ جماعت ہے کہ یہ پاکستان کے ہر کونے کی ایک اس اسکول کی آواز ہے. وہ اسکول جو اپنی آواز احکام بالا تک پہنچانے سے قاصر ہے یا وہاں تک جانے سے گریزہ ہے, ان کو پہنچانے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اور ہم ایسے اسکولز ہیں جو کچھ جو ہے وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے اپنے معاملات نہیں دیکھ پاتے اس والے. تو پاکستان پرائیویٹ اسکول اینڈ کالج ایسوسیشن ایک ایسی جماعت ہے کہ وہ ہر اسکول کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. وہ اپنے کام میں لگے پڑے ہیں. جہاں تک آپ نے لکھنے کی بات کی, لکھانے کی بات کی, ادب ایک اس معاشرے کا واحد ایک راستہ ہے جو آپ کے بچے کے اندر تہذیب, ادب, اخلاق اور شائستہ گفتگو سکھانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. کتابوں کے اندر جو بات شامل ہو اور اس بات کو عملی طور پر ایک استاد اپنی زبان سے جب ادا کرتا ہے تو بچے کے دل میں گھر کر جاتی ہے. کلیپ کر رہے ہیں ان کی بات, بہت پیاری بات کہی, بہت پیاری حقیقت ہے. بہت سے اسکول ایسے ہوتے ہیں کہ جو صرف بچوں پر وزن لاد دیتے ہیں. اس حوالے سے میرا ایک شعر ہے کہ متاع علم کھول کر پڑھانے پڑتے ہیں, کتابیں لاد دینے سے گدھا عالم نہیں بنتا. مقرر ایک بار سر, ایک بار متاع علم کھول کر پڑھانے پڑتے ہیں, کتابیں لاد دینے سے گدھا عالم نہیں بنتا. اور ہماری ایسوسیشن کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ ہم بچوں کے اندر تہذیبی معاملات بھی دیکھ رہے ہیں, ہم نثر پہ بھی کام کر رہے ہیں, ہم لکھنے پر بھی کام کر رہے ہیں. ہم نے اسکولوں کے اندر بہت سے اسکولوں میں جو ہے بچوں سے مضمون لکھوائے ہیں اور ان سے کہا ہے کہ آپ شعراء ادیبہ کے بارے میں آپ لکھیے. اور یہ ہماری ایسوسیشن کی سب سے بڑی کامیابی ہے. اور بہت سے بچے ہیں جو اس معاشرے کے اندر ایسے بچے ہیں جو بہترین لکھاری بن سکتے ہیں, بہترین لکھ سکتے ہیں, اور ہمیں انہیں پروموٹ کرنا ہے. اور یہ صرف اور صرف پاکستان پرائیویٹ اسکول اینڈ کالج ایسوسیشن ہی کر سکتی ہے. بالکل نہیں, ایسے بچوں کو تھوڑی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے, تھوڑی گائیڈ لائن کی ضرورت ہوتی ہے, ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہوتی ہے, نکھر کے وہ بچہ آگے ریپرزینٹ کرتا ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, کوئی بھی بچہ تعلیم حاصل کرتا ہے, یہ بچے بیٹھی ہوئی ہیں اور کوئی بھی تعلیم حاصل کرتا ہے, ایک اساتذہ کے ہاتھوں سے کئی بیجز پاس ہو کے گزر جاتے ہیں. کئی بچے تعلیم حاصل کر کے بڑی بڑی مقامات پر چلے جاتے ہیں, کوئی انجینئر, کوئی ڈاکٹر, کوئی پائلٹ. یقین کریں جتنا پیرنٹس کو خوشی ہوتی ہے اتنی اس استاد کو بھی خوشی ہوتی ہے. ریلی میں سچ کہہ رہی ہوں, یہ میری فیلنگ بھی آتی ہے. اور میں ہمیشہ کبھی مجھے کوئی بچہ مل جاتا ہے تو میں کہتی ہوں اللہ تم کیا کر رہے, بس میں یہ کام کروں تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے. مجھے نہیں پتا, جبکہ کوئی ریلیشن نہیں ہے, صرف میں نے اسے اسٹڈی پڑھایا ہے, لیکن خوشی اندر کی فیلنگ جب استاد کی بات کرتی ہوں تو میں بھی پریکٹیکل کہوں کہ واقعی میں خوشی ہوتی ہے اس بچے کو کامیاب دیکھ کے, ریلی. اور میں کہوں گی کہ وہ صرف اپنے لیے نہیں, یقین کریں جو بچہ اگر تعلیم حاصل کرتا ہے یا کچھ بنتا ہے وہ ذہن میں رکھے, وہ صرف اپنے گھر کے لیے نہیں بلکہ وہ سمجھ لے ڈاکٹر ہے تو پوری انسانیت کے لیے, پائلٹ ہے تو اتنے سارے لوگوں کو لے کے جانے کے لیے. کوئی بھی فیلڈ آپ چوز کریں گے تو صرف یہ نہ سمجھے گا کہ میں گھر چلاؤں گا, بلکہ میرے خیال میں اس نے پوری معاشرے کو لے کے چلنا, یہ کیپیبلٹی ہونی چاہیے. لیٹس سی, ہم شخصیات کے بارے میں بات کرتے ہیں, ہم بچوں کے بارے میں بات کرتے ہیں. یہ بچے ماشاءاللہ بڑے ایکٹیو ہیں. ابھی ہم ان کی ذرا اسپیچ بھی سن لیں. عالم صاحب آپ بتائیں, گائیڈ کریں ہم کیا کرنا چاہیے. ہم تھوڑا اسپیچ کی طرف چلتے ہیں.
جی یہ ڈسٹرکٹ ملیر سے جو بچے جو ہے یہ ان کی اسپیچ اچھا ہوئی تھی، اس کے بعد یہ بچے سلیکٹ ہوئے ہیں ڈسٹرکٹ ملیر سے. اب ساتوں جو ہے ساتوں ڈسٹرکٹ جو ہے وہ کراچی کے ہو رہے ہیں. اب ساتوں ڈسٹرکٹ کراچی کے ان کا ڈویژنل جو ہے اسکاؤٹ آڈیٹوریم میں جو ہے ان کا ہم نے فائنل رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے پہلے جو ہے آپ کی شفقت سے جو ہے ان کو یہ موقع مل گیا ہے، اور ان کے پیرنٹس بھی، ان کے ٹیچرز بھی، ان کے اسکول کے بچے بھی اسکولوں میں اسکرینز لگا کے بیٹھے ہیں، ان کا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ کب آئیں گے، کب ان کو دیکھیں گے. تھوڑا مائک ٹیچر کی طرف، کس ٹیچر سے آپ مخاطبت کرنا چاہیں گے؟ جن کے ہاتھ میں مائک ہے یہ ہمارے انفارمیشن سیکرٹری ہیں ڈسٹرکٹ ملیر کے، آصف اصغر صاحب. ان کا اورینٹ گرامر اسکول کے نام سے اسکول ہے ملیر میں، بہت بہترین اور بہت اچھا بولتے ہیں. جی السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ کے چینل، ہم بلکہ ہمارا چینل جو وینس ٹیلی ویژن ہے، ہڈن ہو رہے ہیں تھوڑے سے، جی آپ سے کھڑے ہونا پڑے گا کیمرے آپ سے. جی وینس ٹیلی ویژن، اس کا بہت شکریہ کہ موقع فراہم کیا کہ ہم استادوں کو، ہمارے شاگردوں کو، کہ وہ بھی اپنا لوہا آنے والے وقت میں منوا سکیں. تو بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سر. بہت معذرت کیونکہ کیمرے کا تھوڑا وہ نہ، میں استاد کے تو میرے لیے کچھ سمجھ میں نہیں آتے. سر آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اور ساتھ سلیمان عادل صاحب بیٹھے ہیں. جی السلام علیکم سر. جی السلام. سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ اتنا اچھا پلیٹ فارم فراہم کیا، اور اس کے ساتھ میں اپنے عالم شیر صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ ہم کچی آبادی سے تعلق رکھتے ہیں. میں ایک ذرا بات کروں گا، اور کچی آبادی پہ ہمارے بچے کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کو پلیٹ فارم نہیں ملتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس وہ سہولتیں نہیں ہوتی ہیں. تو اس کے اوپر یہ جو محنت کر رہے ہیں پیپسا، آپ لوگوں کا پلیٹ فارم ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے، جب مارننگ شو میں آنا چاہیں جی ہم آپ کی بالکل. خدمت. تو اس کے لیے ہم پیپسا کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارے بچوں کے لیے اتنے ایک اچھا انوائرمنٹ فراہم کیا، اور بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. اور یہاں پر آنے کی کوئی پیمنٹ نہیں ہے، یہاں پر جب آنا چاہے موسٹ ویلکم. وحید عباسی صاحب ہیں، یہ ہمارے کوارڈینیٹر ہیں ڈسٹرکٹ ملیر کے. السلام علیکم سر. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے سر. میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں اپنے مارننگ شو. بہت شکریہ. تھینک یو. آپ کے چینل کا بھی بہت شکریہ. آپ کا شکریہ کہ آپ نے ایک پلیٹ فارم اتنے اساتذہ کو اور ان بچوں کو جو ہمارے مستقبل ہیں، مستقبل کا ایک سرمایہ ہے، تو ان کو ایک پلیٹ فارم دیا اور یہاں ان کو موقع دیا. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو سر، بہت شکریہ. ہمارے برابر میں کون تشریف رکھتے ہمارے ہیں؟ جی السلام نائب علیکم. صدر ہیں ڈسٹرکٹ ملیر کے عمران یعقوب صاحب. السلام علیکم عمران صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے سر. یہاں گڈ مارننگ وتھ سبھی میں آئے اپنے بچوں کے ساتھ، بہت اچھا لگا. تھینک یو میم، بہت شکریہ. اچھا کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ بس تقریباً سب لوگ ایک ہی بات کر رہے ہیں، تو اب یہ بچوں کے تو آپ کچھ نئی بات کر لیں نا، آپ کو کوئی پابندی ہے؟ اسپیچ کمپٹیشن کے حوالے سے ہمارے بچے ہیں پھول سے سارے آئے ہوئے ہیں، تو ماشاءاللہ ان کو بہت ایک پلیٹ فارم ملا. ابھی اس سے پہلے کچھ ٹائم پہلے ایک اسپورٹس ایونٹ ہمارا گزرا ہے، تو میرے خیال میں تو سر ان کے ساتھ بھی زیادتی ہوگی. میں تو کہتا ہوں ان کو بھی، ان کے ساتھ بھی یہ نئی بات کی نا. چلیے بجائیں کے لیے سر عالم صاحب بہت جلدی اسپورٹس کے بچوں کو لے کے آئیے. ڈسٹرکٹ ملیر کے نائب صدر ہیں، ڈسٹرکٹ ملیر کے صدر بیٹھے ہوئے ہیں، ڈسٹرکٹ ملیر کی پوری کیبنٹ بیٹھی ہوئی ہے، مرکز سے میں بیٹھا ہوا ہوں. اب ہم تو انہیں بھٹی صاحب نے اور ہم نے جو ہے انہیں کھلا میدان دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اب کام انہوں نے کرنا ہے، جہاں انہوں نے کہنا ہے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے، ہم نے لبیک کہہ دینا ہے. اوکے جی، بہت شکریہ سر. آپ کی بات کو ہم نے انڈورس کر لیا، آپ نے بہت جلد ہم انوائٹ کریں گے. جی السلام عامر علیکم. صاحب ہیں، ایف سی سیکنڈری اسکول ہے ان کا بھی، ہمارے ذمہ دار ہیں وہاں سے ڈسٹرکٹ ملیر کے. سر ویلکم کرتے ہیں. میں پہلے تو پرائیویٹ اسکول کا شکریہ ادا کروں گا جس کی وجہ سے آج ہم یہاں ہیں. الحمدللہ ہمیں اصل میں پلیٹ فارم نہیں مل رہا تھا، بچے بھی کچھ کرنا بھی چاہ رہے تھے، بہت عرصہ میں پلیٹ فارم نہیں مل رہا تھا. عالم شیر روان صاحب کا بہت شکریہ، انہوں نے ایک پلیٹ فارم دیا. آج الحمدللہ ہمارے بچے ہم سب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کا بہت شکریہ اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ان کی وجہ سے. انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ ہم انٹرنیشنل لیول تک جائیں. انشاءاللہ راستے بنتے رہیں. انٹرنیشنل آپ جا رہے ہیں، آپ کا پروگرام پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے. بھائی انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے بچے بہت کچھ کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا ملک بہت ترقی کرے گا. انشاءاللہ. تھینک یو، بہت شکریہ عالم بھائی. تھینک یو سو مچ. اور یہ جی ہمارے ساتھ السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. یہ سعید مروت صاحب ہیں، ڈاکٹر صاحب بھی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب. جی ڈاکٹر صاحب سر بھی میرا ہیں، گلا بڑا اسکول خراب ہو آنر رہا بھی ہے. ہیں، اسکول پرنسپل بھی ہیں، اور ہمارے ابراہیم حیدری ٹاؤن کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں. جی گڈ. بہت خوشی ہوئی یہاں کے، تھینک یو. خاص کر آپ لوگوں نے جو ہمیں موقع دیا ہمارے بچوں کو، تو بہت اچھا لگا. تھینک یو سر. اس کے لیے ہم دوبارہ تھینک یو بولیں گے.
बहुत शुक्रिया और बहुत जल्द इंशाल्लाह जो आपकी हेल्दी एक्टिविटी हो रही है, जैसे सर ने कहा, चाहे स्पोर्ट्स की हो, चाहे आपकी साइंस एग्जीबिशन हो, कोई कंपटीशन हो, तो जब भी होगा इंशाल्लाह मैं आपको इनवाइट जरूर करूंगी। थैंक यू सो मच। बराबर में तशरीफ रखने को जी। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल जब्बार सियाल साहब, इनके स्कूल का नाम भी शाह सर ये अब्दुल तो लतीफ स्पोर्ट्स भटाई में लग है रहे। जी। ये बहुत एक्टिव हैं और माशाल्लाह, और इनकी जो स्कूल की एक्टिविटी होती है, हम निसाबी सरगर्मियाँ जो करवाते हैं, और हमारे डिस्ट्रिक्ट मलीर में सबसे बड़ा इवेंट जो होता है, एनुअल जो होता है, वो इनके स्कूल्स का होता है। जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या कहना चाहेंगे आप? जी मैडम, मैं सबसे पहले तो मीनस चैनल और सैटेलाइट एसटी का और आपका बहुत शुक्रगुजार है। थैंक यू। और जनाब आलम शेर रहमान साहब के भी शुक्रगुजार जिन्होंने मेरा इंट्रोडक्शन करवाया। और आज पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस के तहत गैर निसाबी जो सरगर्मी आपके प्लेटफार्म पे जो है ये मैसेज जा रहा है तमाम वालिदैन को, नए बच्चों को, जिसमें ये जज्बा जो है पैदा होगा। तो हम बेहद ममनून और मशकूर हैं आपके चैनल का और आलम भाई का स्पेशली, जिसने अपना गैर निसाबी सरगर्मी जो है उसको प्रमोट किया है। और आगे भी हमारे बहुत से इवेंट आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल हम कोशिश करेंगे कि वो भी ऐसे प्रमोट किया जाए उन प्रोग्राम को। वेरी गुड, जबरदस्त जी। इनके बराबर में सर अस्सलाम वालेकुम। हमारे मदर हुसैन चौहान साहब जो हैं, अच्छा मदर हुसैन चौहान साहब जो हैं, ये बहुत हमारा कीमती सरमाया हमारी एसोसिएशन का। और इनके जो स्कूल के अंदर जो टेबलोज होते हैं, खास कर ये टेबलोज करते हैं, और इनके टेबलोज जो होते हैं वो सूफी सॉन्ग पे ये करते हैं। और पूरे डिस्ट्रिक्ट मलीर में इनके टेबलो मुझे पसंद आता है, और हर इवेंट में मैं उसको हार्ट टचिंग होता है, इसका मतलब करवाता हूँ इनको। दैट्स गुड। सर क्या कहेंगे आप? जी सबसे पहले मैं वैंस एचडी सैटेलाइट जो चैनल से उसका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी पूरी जो टीम है उसका मैं शुक्रगुजार हूँ। और दूसरे नंबर पर पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल सर मोहम्मद आलम शेर रहमान जो हमारे सेक्रेटरी जनरल है पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन का, उसने हमें प्लेटफार्म दिया हुआ है। और बहुत सारे जो हमने प्रोग्राम है वो पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल और सर आलम शेर की वजह से हमने प्रोग्राम किए हैं। आज जो इस आपके जो सैटेलाइट चैनल पर आए हुए हैं वो भी सर आलम शेर अवान और पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल की मेहरबानी है, उसके तवस्सुल से हम आए हुए हैं। तो जैसे हम टीचर्स उस्ताद का एक पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन है, वो एक इस प्राइवेट स्कूल वालों की एक तंजीम है ऑर्गेनाइजेशन से। तो हम मीन सारे जो हैं हिस्सा हैं उसका, तो हम अच्छे अच्छे प्रोग्राम करते हैं, इवेंट्स करते हैं। ऐसे मैं आज आपके सैटेलाइट चैनल्स के ज़रिए ये पेरेंट्स को भी एक पैगाम देना चाहता हूँ, एक मैसेज देना चाहता हूँ कि उसकी भी एक ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं पेरेंट्स की वजह से, तो हमें वो भी कुछ ना कुछ प्लेटफार्म्स दें पेरेंट्स भी, और हमारे स्कूलों के साथ वगैरह वो भी ताउन करें तो बेहतर रहेगा। शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। माइक हम आगे करते हैं। अच्छा जी आलम साहब, ये हमारे पास है अलहमरा सेकेंडरी स्कूल एंड कॉलेज है, बहुत बड़ा हमारे डिस्ट्रिक्ट मलीर का ये कॉलेज है। राना साबिर भाई उसके ऑनर हैं, प्रिंसिपल हैं कॉलेज जी। कॉलेज अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तारीफ उस ज़ात की जिसने मुझे और आपको, आप तमाम को पैदा किया, और दरूद हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल और उनके तमाम असहाब पर। आप सबके लिए एक शेर नज़र करना चाहूँगा कि खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है, डालकर हमारे ऐबों पर पर्दा हमें अच्छों में डाल रखा है, डालकर हमारे ऐबों पर पर्दा हमें अच्छों में डाल रखा है। मैं सबसे पहले अलहमरा स्कूल का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्हें मुझे इस काबिल समझा कि मुझे इन बच्चों की रहनुमाई करने के लिए साथ भेजा। उसके बाद सर आलम शेर का और इस प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन का, जिन्होंने हमें यहाँ तक पहुँचाया और इन बच्चों को यहाँ तक लेके आए। और ये हमारा सरमाया है ये बच्चे, और हम इनको प्रोमोट करने के लिए आगे लेके, हमारी मेहनत को ये बच्चे उजागर कर रहे हैं, हम इनको पॉलिश कर रहे हैं, और ये आगे चमक कर जब हमें नज़र आ रहे हैं तो ये हमें अच्छे लग रहे हैं ये बच्चे। और आपके पूरे चैनल का, आपकी पूरी टीम का, इंतज़ामिया का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, बहुत शुक्रिया जी। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाहिद ज़बान फ्रॉम गुड लक सेकेंडरी स्कूल। सबसे पहले तो मैं पेप्सा पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेज एसोसिएशन का शुक्रिया अदा करता हूँ, और उसके बाद वेनस टीवी का जिन्होंने हमें ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जिसमें हमारे बच्चे आके परफॉर्म करेंगे और लाइव टीवी में सामने आएंगे और दुनिया उनको देखेगी। अच्छा, जैसे सर ने फरमाया था यहाँ पे सर ने कि हम कुछ ऐसे इलाके से हैं जहाँ पर हमारे बच्चे इस किस्म की एक्टिविटीज से बहुत दूर रहते हैं। ठीक है।
تو ان کو پروموشن کے لیے, ان کو پروموٹ کرنے کے لیے کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا. اب جو ہمارے پاس ہماری ایسوسیشن ہے, آل پاکستان پرائیویٹ اسکولس اینڈ کالج ایسوسیشن, انہوں نے ہمیں یہ پلیٹ فارم اور اس طرح کے مواقع فراہم کیے جس سے ہم اپنے بچوں کے ٹیلنٹ کو آگے لا سکتے ہیں. اب یہ جو ہم غیر نصابی سرگرمیاں کہتے ہیں, اس کو اب غیر نصابی سرگرمیوں کا نام نہیں دیا جاتا بلکہ ہم نصابی سرگرمیاں, یعنی کو کریکولم ایکٹیویٹیز یہ میں شامل ہے. ان کو اسی وے میں دیکھا جاتا ہے اور یہ اس کے ساتھ شامل ہے. جس طریقے سے نصابی سرگرمیاں ہیں اس کے ساتھ یہ ہم نصابی سرگرمیاں. تو اس کے لیے جس طریقے سے نصابی سرگرمیوں میں پیپسا بہت آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے, ہر پلیٹ فارم پر ہمیں لے کے جا رہی ہے اور ہر پلیٹ فارم پر ہمارے لیے بات کر رہی ہے, اسی طرح ہم نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے بھی مختلف ایونٹس جو ہے وہ آرگنائز کر رہی ہے. جیسے کرکٹ ٹورنامنٹس ہو گئے, یہ تقریری مقابلے ہو گئے, اس کے علاوہ فٹ بال اور چلڈرن ڈے کے حوالے سے ابھی آنے والے دنوں میں ایک پروگرام کا انعقاد کیا جا رہا ہے نیکسٹ ڈے میں. تو ہم پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں اپنی طرف سے. اچھا, ایک اور چیز, گورنمنٹ کہتی ہے کہ گراؤنڈ ہونا چاہیے اسکول میں, بڑے بڑے گراؤنڈ ہونی چاہیے اور اتنی اسپیس ہونی چاہیے آپ کی اسکول کی, لیکن ہمارے جن علاقوں میں اسکول ہے وہاں پر یہ چیزیں کم ہوتی ہیں, بلکہ علاقوں میں بھی گراؤنڈ نہیں ہوتے. اور وہ جو گراؤنڈز ہوتے ہیں, اس آپ کے اس پلیٹ فارم سے, اس ٹی وی چینل کے تھرو میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ گراؤنڈز ہوتے ہیں اس میں بھی لینڈ گریبرز قبضہ کر جاتے ہیں, اور جو بچوں کی کھیلنے کی کودنے کی صلاحیت ہوتی ہے, جو ان کی فزیکل ایکٹیویٹیز ہوتی ہے وہ مان پڑ جاتی ہے. تو اس کے حوالے سے میں ایک ریکویسٹ کروں گا کہ میں بھی اپنے ایک علاقے میں ایک گراؤنڈ کے حوالے سے, ایک پارک کے حوالے سے 5 سال بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو گیا جدوجہد کر رہا ہوں, لیکن مجال ہے کہ اس میں کوئی فرق آ رہا ہے نہ کوئی اس میں گورنمنٹ کی طرف سے پارک بھی منظور ہو گیا ہے, سب ڈاکومنٹیشن کلیئر ہو گئی ہے, لیکن اس کے اوپر ورکنگ نہیں ہو رہی ہے. تو یہ میرا پیغام اگر آگے تک پہنچ جائے. کوشش ہوگی جو آپ نے ابھی آواز بلند کی گراؤنڈ کی, تو جہاں تک ہماری گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کی کنٹریبیوشن ہے, ضرور ہم آپ کی آواز بلند کریں. جی بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اچھا, اپنا اوپینین کے ساتھ کوئی چیز بچوں کی خاطر انہوں نے آواز, انہوں نے پرسنل بات نہیں کی کہ میرے گھر میں صحن نہیں ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا, انہوں نے کہا کہ ہمارے بچوں کے لیے پلیٹ فارم گراؤنڈ جو ہے بہت ضرورت ہوتی ہے, اس کے لیے بھی ایک ہونا چاہیے, ایک انیشیٹو ہونا چاہیے. لیٹس سی, بہت اچھا لگا. سر آپ کا نام سر؟ السلام علیکم. السلام علیکم جی, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. ماجد علی خان فرام ڈسٹرکٹ ملیر. اور تھینک یو میڈم آپ کا بھی, وینس ٹی وی کا, اور ہمارے سر عالم شیر اوان صاحب کا, جنہوں نے ہمیں تو سب سے پہلے انویٹیشن دیا ہے کہ ہم اس تنظیم کا حصہ بنیں. اگر ہم اس تنظیم کا حصہ ہی نہیں ہوتے تو آج یہاں ہماری ریپرزنٹیشن ہی نہ ہو رہی ہوتی. اور ہماری ریپرزنٹیشن ماشاءاللہ سے سر اس طریقے سے کر رہے ہیں کہ ہم واحد ڈسٹرکٹ ہیں کہ ہمیں پورا پاکستان پلس ورلڈ میں اگر ہمارے کہیں پر بھی دیکھنے والے ہیں تو دیکھ سکتے ہیں. تو تھینک یو سو مچ. آپ کا بھی بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے کہ آپ ہمارے جو ہے نا سر کے ساتھ جو لبیک کہتی ہیں, وہ آپ کو کوئی ایونٹ کا کہتے ہیں تو آپ ہمیں ٹائم دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ. آلویز سر, انشاءاللہ تعالیٰ. عالم صاحب کے ساتھ, عالم صاحب میں نے ایجوکیشن ایک پروگرام کیا تھا, میں نے ان کو انوائٹ کیا, میں نے کہا سر آپ پلیز آپ آئیں, اور انہوں نے اپنے 2-3 لوگوں کے ساتھ ایک خوبصورت پروگرام کیا, ایک ایشو پہ بات کیا تھا بچوں کے لیے کہ اسکولوں میں کیا پرابلم ہے. پھر انہوں نے اپنے ایونٹ میں مجھے انوائٹ کیا. ایسا ہی تھا سر, ایک سچویشن چلی تھی, انہوں نے انوائٹ کیا تو میں نے ان کو اسی وقت کہہ دیا تھا کہ جب دل کرے آپ لوگ سب ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میں نے کہا جب بھی کوئی بھی بچوں کی ہیلدی ایکٹیویٹی ہو, کوئی ایگزیبیشن ہو, کوئی بھی پروگرام ہو, آپ جب بھی کوئی آواز بلند کرنا چاہیں, کوئی نیچر کارنیول ہو, بچوں کے کوئی پروجیکٹ بناتے ہیں بچے, کوئی اسپورٹس میں کوئی ان کی سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن, کچھ بھی ہو, آپ میرے گڈ مارننگ وتھ سبھی کا حصہ بن سکتے ہیں. میرے مارننگ شو میں جب بھی آنا چاہیں, اپنے اساتذہ کو لائیں, ٹیچرز کو لائیں, بچوں کو لائیں. گڈ مارننگ وتھ سبھی آلویز آپ کے لیے حاضر ہے, کیونکہ ایجوکیشن لیول ہے, بچوں کی بات ہے, ہمارے فیوچر کی بات ہے, ہمارے اساتذہ کی بات ہے. آلویز ہم عالم صاحب آپ کی ایسوسیشن کے نہ صرف ہم اس کو سپورٹ کریں گے, بلکہ میں کہوں گی میں آپ کے ایسوسیشن کا ایک حصہ ہوں. بالکل, ہمارے ایسوسیشن کی سرپرستی میں ہیں آپ, ہماری سرپرستوں میں آتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اگر اب چلتے ہیں میرے خیال میں ابھی ایک سپیچ جو ہے وہ ہم کروا لیں, کیونکہ چھوٹی سی بریک لے لیں 1 منٹ کی. ہاں, بریک لیں. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا. ٹوڈے
it's honor to me because पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस एसोसिएशन हमारे साथ है। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस टीवी के साथ। बिल्कुल क्लियर करिए। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह, खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। और मैं अगेन तमाम असातिज़ा का शुक्रिया करती हूँ गुड मॉर्निंग विद सभी का हिस्सा बनने के लिए। पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस एसोसिएशन का शुक्रिया करती हूँ एंड मोहम्मद आलम शेर अवान का शुक्रिया करती हूँ गुड मॉर्निंग विद सभी का हिस्सा बनने के लिए। नाज़रीन अब प्रोग्राम आगे लेके चलते हैं। सब टीचर से भी बात हुई, सबने अपनी बात का इजहार भी किया और स्कूलों में क्या एक्टिविटीज़ होती हैं, हेल्दी एक्टिविटीज़, उसका जिक्र हुआ। अब हम चलते हैं डिबेट कंपटीशन, यानी कि जो शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई पर हुआ था उसका हम थोड़ा सा कुछ बच्चों को हमने इनवाइट किया। तो वो तकरीरी मुकाबला हम यहाँ पर मुकाबला नहीं बल्कि अब हम मुकाबला नहीं कर रहे बल्कि उन बच्चों को दोबारा एक मौका देने के स्पीचेस उन्होंने किए थे। अच्छा ये सारे सब मेरी नज़र में विनर है। एक सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन भी होगी और हम तमाम बच्चों को इनवाइट भी करेंगे। ऐसा ही है ना सर? कुछ गलत तो नहीं कह रहे? तो हम तकरीर की तरफ चलते हैं। मेरे साथ इस वक्त जो बच्चा खड़ा है वो है मोहम्मद माविया जी। बिस्मिल्लाह कीजिए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम असातिज़ाए कराम और मेहमाने गिरामी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे जिस मौजू का मौका दिया गया है वो है शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई रहमतुल्लाह अलैह। शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई रहमतुल्लाह अलैह की विलादत 1679 ईस्वी में सिंध के तारीख़ी शहर हाला में हुई। आपके वालिद सैयद हबीब शाह अपने वक़्त के आलिम थे और उनका शुमार इस इलाके की बरगज़ीदा हस्तियों में होता था। आपने इब्तिदाई तालीम नूर मोहम्मद भट्टी से हासिल की। वो अपने वालिद शाह हबीब से शायरी सीखते थे। शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई रहमतुल्लाह अलैह की शायरी के सबसे अहम पहलू इनके मसनूआत और दास्तानें हैं जिनमें उन्होंने सिंध के लोक कहानियों और अवामी किरदारों को मौजू बनाया। इनके मशहूर दास्तानों में मारवी, सस्सी पन्नू, मोमिल रारू और सुन्नी मैयार शामिल है। इन कहानियों के जरिए उन्होंने मोहब्बत, एहसार और वफादारी जैसे इंसानी औसाफ को बयान किया और दिखाया कि किस तरह इश्क इंसान को आज़मत बख्शता है। बिटाई की शायरी का अंदाज सादा मगर दिल में उतर जाने वाला है। इनके अशार में जो ज़बान इस्तेमाल हुई है वो निहायत आम फेम है जिसके बाइस सिंध के देहातों से लेकर शहरों तक हर तबके के लोग इनके कलाम से लुत्फ अंदोज होते हैं। इनकी शायरी न सिर्फ अदबी लिहाज से बल्कि रूहानी लिहाज से भी बुलंद मुकाम रखती है। शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई रहमतुल्लाह अलैह ने मजहब और मसलक के फर्क से बालातर होकर लोगों में मोहब्बत, अमन और इंसान दोस्ती का दर्स दिया। इनका पैगाम तमाम इंसानियत के लिए है और उनकी शायरी का असर सिर्फ सिंध या पाकिस्तान तक महदूद नहीं बल्कि दुनिया भर में महसूस किया जाता है। इनकी तालीमात ने सिंध के सकाफती वर्ते में अजीम इजाफा किया और उनके खानका हर साल अकीदतमंदों की एक बड़ी तादाद को अपनी तरफ मुतवज्जा करती है। सदर अली वकार शाह साहब के शायरी में जो पैगाम मिलता है वो है भाईचारा, रवादारी और मजहबी हम अंगी।
شاہ عبد اللطیف بٹائی نے اپنی زندگی سادگی میں گزاری اور دنیاوی دولت کو کبھی اہمیت نہیں دی. وہ خدا کی یاد میں مست رہتے اور لوگوں کو بھی خدا کی طرف رجوع کرنے کا درس دیتے. ان کی شاعری آج بھی سندھ و پاکستان میں لوگوں کے دلوں کو گرماتی ہے اور انہیں صوفی ازم کے اصل پیغام کو سمجھنے کا موقع دیتی ہے. خلاصہ کلام شاہ عبد اللطیف بٹائی رحمۃ اللہ علیہ کا پیغام ہمیں بتاتا ہے کہ محبت اور امن سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں. ان کی تعلیمات آج بھی ہمارے معاشرت اور امن کے فوق کے لیے ایک مشعل راہ ہے. اور آخر میں شاہ صاحب کے اس تاریخی جملے اور دل سے نکلی دعا کا ذکر کرتا ہوں. اے میرے مالک سندھ کو ہمیشہ سرسبز و شاداب رکھنا. آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ. بہت شکریہ. معاویہ وہاں پہ بیٹھ جاؤ, معاویہ وہاں بیٹھ جاؤ میرا بچہ, اور ان کو مائک دے دیجیے پلیز. ان کو مائک, آ جاؤ بیٹا. ایمن ہمارے ساتھ ہوں گی. ایمن جو ہے سندھی میں سپیچ کریں گے. جی کوئی ایشو نہیں, بہت پیاری میٹھی زبان ہے. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب صدر, محترم استاد اور میرے ہم سفر ساتھیوں, السلام علیکم. جناب صدر, جیئے تاجو کی ان تقریب میں مجھے تقریر جو رکھل عنوان آئے اسان جو عظیم شاعر حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی. جناب صدر, آپ ان تقریر جو آغاز ان بیت سا کمس علم ادب فہم جو گوہر لطیف آہے, قرب اے محبت جو ککر لطیف آہے, محصور دنیا جے شاعرن جو رہبر لطیف آہے. جناب صدر, حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی سندھ دھرتی جو ایک عظیم شخص آئے, ایک عظیم شاعر آئے جے پہنجی ڈاٹ سچے میں روشنی پہ, جے غضب جا گیت لکھیا, جے قربواری کافی لکھو, جے بھروارا بیت لکھیا, جے سریلا سر لکھی پوری دنیا کے پیار اے پریت جو پیغام ڈنو. جناب صدر, حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی دی شاعری پڑھی دی سی خبر پائی آئے تا رگو نصیحت جا نکتہ, ہدایت جا ہیرا, پیار جا پیغام, امن جا اعلان اے سمجھ جا سبق سمائل آہن. جناب صدر, حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی مٹی جے ذرے ذرے کے چنگاری آئے. ہن عظیم شاعر پکھن, جانورن, جبلن, دھندن, دریان, وڑن اے بوٹن کے بھی پہنجی شاندار شاعری میں شامل کروائی. جناب صدر, حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی جا سب بھائی کردار ہمت وارا, حوصلے وارا, جذبے وارا, عزت وارا اے اہمیت وارا. جناب صدر, لطیف امن جو رکھوالو آہے, لطیف امن جو رہبر آہے, لطیف امن لائے اظہار اے اعلان کندر آہے, لطیف امن جلائے جدو جہد اے جہاد کندر آہے, لطیف امن جو اچھو جھنڈو جھلائندر شاعر آہے. جناب صدر, حضرت شاہ عبد اللطیف بٹائی وطن جی ہر شے کے پنجی کتاب اے کلام میں وفا جا, بقا جا, سکھ جا, سمجھ جا, سوچ جا اے سچائی جا سبق سکھاریا آہن. جناب صدر, شاہ صاحب ہدایت جا سب ہیرا, زوری زبردستی, بم اے بندوق جے زورت منتقل نہ کیا, ہر امن سا تمبورے جے تارن کے چیرے سوئیں اے سکھ بھریا پیغام ڈنا. بہت خوب. جناب صدر, ماں پہنجی تقریر جو اختتام نہ شیر سکنس, درس گاہن ماں دل مونجی کتب خانوں وطن مونجو, درس گاہن ماں دل مونجی کتب خانوں وطن مونجو, کتابن سان دفن تھیندس ورک تھیندا کفن مونجو. ایمن بہت ہمارے ساتھ ایمن تھی. اچھا ابھی ہماری نیکسٹ کنٹیسٹنٹ کون ہے؟ جی نظیفہ پلیز. پانی پی لیا میری شہزادی؟ چلیے بسم اللہ کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تصور کریں کہ ایک ایسی دنیا, تصور کریں کہ ایک ایسی دنیا جنہوں نے شاعری, کوئی بات پانی اچھا بیٹھ جاؤ, اس بچی کی ضرورت, بیٹھ جاؤ مائرہ, آپ آ جاؤ, کوئی بات نہیں میرا بچہ, کوئی بات, بیٹھ جاؤ. چلے جی ہمارے ساتھ مائرہ آ جائے. مائرہ پلیز, مائرہ تھوڑا سا آگے ہو جائے بیٹا. دریائے سندھ سے سیراب ہونے والی سرزمین, واہ,
جب سید شاہ عبداللطیف بٹھائی رحمت اللہ علیہ کے فیض سے سیراب ہوتی ہے تو پھر عشق حقیقی، عشق رسول اللہ، تصوف اور روحانیت جیسے پھل پاتی ہے صدر علی وقار۔ میں عشق حقیقی دیکھوں تو جن جو وارثون اور اول اللہ علی نظر آیا، میں عشق رسول اللہ دیکھوں تو آیوں والے فاسرے محمد مہی اصول نظر آیا، میں تصوف دیکھوں تو سون کنہن شیما جے کے منچ تراب نظر آیا، میں روحانیت دیکھوں تو فانی نی پانی دنیا دمانا ہیکڑو نظر آیا، میں وحدانیت دیکھوں تو وحدہ لا شریک لا جن اتوسی ایمان نظر آیا، میں عشق دیکھوں تو عاشق چھو ماں ان کے مکے چھو معشوق نظر آیا۔ میں نے شاہ صاحب کی شاعری میں وطن سے محبت دیکھی، امن دیکھا، مسلسل جد و جہد دیکھی، اخوت اور بھائی چارہ دیکھا۔ غرض یہ کہ وہ ایک شخصیت ہی نہیں بلکہ وہ ایک بزرگ، ایک ولی اللہ، ایک پیر اور ایک انقلاب بن گئے۔ حکیم الامت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ نے کیا خوب کہا، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں بھی دعوت پیدا۔ صدر علی وقار سید شاہ عبداللطیف بٹھائی رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات لطیفیات کہلائی۔ ان کی تعلیمات کو کہیں غلام محمد شاہ واڑی نے مرتب کیا تو کہیں مول چند گر بخشاڑی نے، کہیں لطیفیات کا ترجمہ شیخ ایاز نے بیان کیا تو کہیں عبدالغفار گوہر نے، کبھی بٹ جو شاہ میں عطا محمد نے لطیفیات کے فن و فکر کو اجاگر کیا تو کہیں آفتاب ابڑوں نے شاہ عبداللطیف کو ایک عظیم مفکر ٹھہرایا، کہیں شاہ عبداللطیف کے حیات و افکار کو منظور احمد نے رنگین تصاویر میں سانچا، اور پھر کہیں ڈاکٹر بشیر احمد شاد نے سید شاہ عبداللطیف کو ہر دور کا شاعر فرما کر اپنی محبتوں کا اظہار کیا۔ میں اپنی تقریر کا اختتام سید شاہ عبداللطیف بٹھائی رحمت اللہ علیہ کے کچھ سنہرے الفاظوں سے کرنا چاہوں گی۔ اس کی ابتدا ہے نا انتہا، معرفت حق انہی کو حاصل ہوتی ہے جو اپنے وجود کو مٹا دیتے ہیں۔ شکریہ۔ زبردست مائرہ۔ اچھا ان کو اپنے نہیں دو میرا بیٹا، ان کو بلائیں، ان کو دیں پہلے، پھر آپ اور ریلیکس فضا، آپ اور ریلیکس ہو، میرا بچہ فضا نام ہے آپ کا، فضا ہمارے ساتھ ہے جی، فضا ہمارے ساتھ ہے جی، فضا اورینٹ۔ فضا جناب صدر مجلس، معزز مہمانان گرامی اور عزیز ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حفیظہ جماعت ہفتم فاطمہ اکیڈمی اسکول کی طالبہ۔ تیری ہی ذات اول و آخر، تو ہی قائم ہے اور تو ہی قدیم، تیری ہی ذات اول و آخر، تو ہی قائم ہے اور تو ہی قدیم، تجھ سے وابستہ ہر تمنا ہے، تیرا ہی آسرا ہے رب کریم۔ آج صبح سندھ کی تاریخ کا وہ عظیم الشان دن ہے کہ جب سندھ دھرتی کے سینے کو آفاقی روشنیوں سے جگمگانے والے صوفی بزرگ حضرت شاہ عبداللطیف بٹھائی رحمت اللہ علیہ کا ذکر کر رہے ہیں۔ شاہ عبداللطیف بٹھائی سندھی زبان کے سرتاج صوفی شاعر مانے جاتے ہیں۔ وہ نہ صرف سندھ کے سب سے بڑے صوفی شاعر ہیں بلکہ بڑے صغیر کے عظیم صوفی بزرگ بھی مانے جاتے ہیں۔ آپ نے اپنی شاعری کے ذریعے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام کو عام لوگوں تک پہنچایا۔ واقعہ کربلا، تاریخ، ثقافت اور رومانوی داستانوں سمیت انہوں نے امن عالم، اتحاد اور جدوجہد کا پیغام عام کیا۔ یہی وجہ ہے کہ 3 صدیوں سے ان کا کلام روشن ستارے کی مانند بلندی پر جگمگا رہا ہے۔ شاہ عبداللطیف بٹھائی اپنے گاؤں سے کچھ دور ایک مٹی کے ٹیرے پر اپنا وقت گزارا کرتے تھے اور سندھی زبان میں ٹیرے کو بھٹ کہتے ہیں، اس لیے آپ ہر شاہ کے نام سے مشہور ہوئے۔ شاہ عبداللطیف بٹھائی رحمت اللہ علیہ ہمیشہ اپنے پاس 3 کتابیں رکھا کرتے تھے، قرآن پاک، مثنوی مولانا روم اور اپنے دادا شاہ کریم کی شاعری کا مجموعہ۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے کلام میں قرآن و حدیث کا نور جا بجا نظر آتا ہے۔ شاہ عبداللطیف بٹھائی رحمت اللہ علیہ کی اثر انگیزی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ 1866 میں ڈاکٹر ایرنسٹرم نے جرمنی سے آپ کا کلام شائع کروایا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے فلسفے کو سمجھنے کے لیے ایک جرمن خاتون اسکالر ڈاکٹر این میری شمل نے پہلے سندھی زبان سیکھی اور پھر تحقیق کے بعد اپنی پی ایچ ڈی مقالے میں لکھا کہ میں نے پورے دنیا کے شعراء کو پڑھا مگر مجھے کسی کا بھی فلسفہ شاہ صاحب کے برابر نہیں لگا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے مزاحمتی کلام بھی لکھا ہے۔ جب انہیں سندھ کے والی میاں نور محمد کلوڑوں نے اذیتیں دینا اور تنگ کرنا شروع کیا تو آپ نے اپنے
है जवाब दिया, किया कैद मेरे जिस्म जान को, अबस से सू मेरा सरदार तूने, किया कैद मेरे जिस्म जान को, अबस से सू मेरा सरदार तूने, ना जाने क्यों है ये इज़ार साई, दिए क्यों रूह को आज़ार तूने। शाह अब्दुल लतीफ बिठाई रहमतुल्लाह अलैह का पैगाम फिक्र एक खत्ते के लिए नहीं, बल्कि वो सिंध के साथ पूरे आलम को आबाद करने की दुआ करते हैं। ऐ मेरे मौला, मेरे वतन सिंध को हमेशा खुशहाल रख और सिंध के साथ पूरी दुनिया को आबाद रख। अगर आज सिंध के रहने वाले फिर से ये अहद कर लें कि वो शाह अब्दुल लतीफ बिठाई रहमतुल्लाह अलैह के बयान किए हुए फलसफे हयात की रोशनी में जिंदगी गुजारेंगे, तो वो दिन दूर नहीं कि एक बार फिर सारी दुनिया में शाह अब्दुल लतीफ बिठाई शाह अब्दुल लतीफ बिठाई रहमतुल्लाह अलैह के फलसफे हयात को समझने के लिए एक जर्मन खातून स्कॉलर डॉक्टर एमिली शिमल ने फरमाया कि मैंने पूरे दुनिया के शोरा को पढ़ा, मगर मुझे किसी का भी फलसफा शाह साहब के बराबर नहीं लगा। जिए सिंध, जिए शाह लतीफ। शुक्रिया। ग्रेट, बहुत जबरदस्त जी। हाँ बेटा नफीसा आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। अपना नाम भी बताएं, स्कूल का नाम भी बताएं। नफीसा जी, गुड लक सेकेंडरी स्कूल कायदा। मेरा नाम नजीफा नाज है और मैं गुड लक सेकेंडरी स्कूल में पढ़ती हूँ। इनका नाम नजीफा नाम है, ठीक है जी। तसव्वुर करें कि एक ऐसी दुनिया जहाँ शायर की हर सतर दिलों को शिफा बख्शती है, हर शेर इत्तिहाद का सबक देती है और हर कहानी हमें इख्तिलाफात से बुलंद होने की तरगीब देती है। अजमतों की मीनार और इनके रोशन चिरागों, आप सबको मेरा सलाम। आज हम एक ऐसी अजीम शख्सियत का जिक्र करेंगे जिन्होंने दिलों को मोहब्बत और फिक्र की रोशनी से मुनव्वर किया। सदर अली वकार इंसान की जिंदगी का मकसद मोहब्बत, सच्चाई और इंसाफ के रास्ते पर चलना है। शाह अब्दुल लतीफ बिठाई का ये पैगाम सिर्फ अल्फाज नहीं, जी हाँ सिर्फ अल्फाज नहीं, बल्कि हमारे माशरे के लिए एक रोशनी का मीनार है। शाह अब्दुल लतीफ सिंध के वो अजीम सूफी और शायर है जिन्होंने अपनी शायरी के जरिए मोहब्बत, भाईचारे और इंसानियत का दर्स दिया। जिनाबे वाला शाह अब्दुल लतीफ की शायरी का सबसे नुमाया पहलू मोहब्बत और इंसानियत है। उन्होंने कहा कि हर इंसान की खुशबू का रिश्ता इंसानियत है, इसकी खुशबू फैलती जाए जितना कोई चाहे समेट ले। शाह अब्दुल लतीफ की इस सोचने में सिखाया है कि हर इंसान को मोहब्बत और भाईचारे का आलम बरदार होना चाहिए ताकि हम एक पुरअमन मुआशरा तश्कील दे सके। शाह लतीफ ने सिंध की सकाफत को अपनी शायरी में जिंदा जावेद कर दिया। उन्होंने अपनी शायरी में सिंध की रिवायात, रस्मो रिवाज और लोग के हालत जिंदगी को इस तरह बयान किया कि आज भी हम इनके अशआर में अपने सकाफत को महसूस कर सकते हैं। सदर अली वकार शाह लतीफ ने माशरती नामवारों के खिलाफ भी आजाद बुलंद की। उनकी शायरी में अदलो इंसाफ का पैगाम नुमाया है। शाह अब्दुल लतीफ बिठाई ने भी सिखाया है कि अगर मुआशरे में अदल कायम किया जाए तो हर मुश्किल आसान हो सकती है। तो दोस्तों, आज हमें शाह अब्दुल लतीफ के फलसफे को अपनाने की जरूरत है। उनका पैगाम आज भी हमें याद दिलाता है कि मोहब्बत, अमन और इंसाफ के बगैर मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। आए हम सब मिलकर शाह अब्दुल लतीफ के पैगाम को आम करें, मोहब्बत बांटे और एक दूसरे के साथ मजबूत रिश्ता कायम करें। और आखिर में मैं आपका शुक्रिया इस बात से करना चाहती हूँ, तू दिल सा बुदो मुखे खुश कियो, तू दिल सा बुदो मुखे खुश कियो, मुखे अमन जी रोशनी देना, तू आज ही मेहरबानी। शुक्रिया। All student is a winner. मैं कहूँगी वाकई में इन बच्चों ने जिस तरह असल में इतने कॉन्फिडेंट होकर सकाफत उनके कल्चर को रिप्रेजेंट बच्चे किया। जो हैं ये जितने बच्चे भी बैठे हुए हैं स्कूल्स के, ये डिस्ट्रिक्ट मलीर के विनर हैं। क्योंकि अब लाइव शो है और इसमें टाइमिंग है, ये एक से बढ़कर एक है। और अब इसमें थोड़ा सा बच्चों में ये है कि जब बच्चे एक स्टेज पर स्पीच कर रहे होते हैं तो उनको अपनी बैक पे आवाज आ रही होती है, साउंड लगा होता है ना। यहाँ सिर्फ वो माइक पे बोल रहे हैं, तो ये फर्स्ट टाइम जो है थोड़ा सा, लेकिन माशाल्लाह बहुत। और वो एक बच्ची जिसने सिंधी में स्पीच की है, आप देखें मदर टंग उनकी जो है पश्तो है, ठीक है।
और वो कितना बेहतरीन लहजे में और कितने वर्डिंग उनकी बेहतरीन, टीचर्स को तो सबसे पहले जाता है। अब आप यकीन करें, ये इनके ऑनर्स बैठे हैं, इनकी दिल की धड़कन यहाँ मैं सुन रहा हूँ, ठीक है, और इनके टीचर्स जो पीछे स्कूल्स में बैठे हुए हैं, बच्चे बैठे हुए हैं। देखें, आज हमारा माशरा ये समझ ही नहीं सका, हमारे पेरेंट्स माजरत के साथ ये बच्चे बैठे हुए हैं, और ये बच्चे भी सुने, ये मेरा मैसेज सुने कि ये सिर्फ टीचर्स को ये समझते हैं कि हम इनके स्कूल में एडमिशन लेते हैं, हम इनको फीस देते हैं, ये इनका काम है हमें पढ़ाना। यकीन करें, अगर ये इसको चीर के अंदर देखें ना हमारे दिल को, इनके वालिदैन का दिल जो है इनके लिए कम जो है धड़कता है, हम लोगों का दिल जो है इनके लिए ज्यादा धड़कता है। और हम अपने बच्चे को जब किसी मकाम पर देखते हैं ना, कब किसी मकाम पर देखते हैं, यकीन करें हमारे आंसू निकलते हैं। हम दूसरों को फख्र से बताते हैं ये फलां मेरे स्कूल से फलां बैच का ये स्टूडेंट है। तो असल में जब वालिदैन आते हैं, माजरत के साथ जब वालिदैन आते हैं, वो छोटी बच्चे की पेंसिल गुम गई, आगे टीचर को इतने जो है वर्डिंग में जो है वो मुखातिब करना, ये स्कूल वालों को मुखातिब करना, भाई ये कुछ भी नहीं है। आप देखें तो सही, आप पेरेंट्स जितनी रेस्पेक्ट देंगे टीचर को, जितनी उन्होंने रेस्पेक्ट देनी है, उन्होंने एक स्केल अपने बच्चे का सोसाइटी के अंदर बढ़ाते जाना है, उसको एक सीढ़ी ऊपर करते जाना है। आप रेस्पेक्ट टीचर को देना जाने और आपका बच्चा जो है ऊपर जाए। गोज टू प्राइवेट स्कूल, पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस को जाता है, जो सिर्फ देखिए आप लोगों ने कंपटीशन के स्कूल के डोमेन में, लेकिन आज इंटरनेशनल लेवल पे सब आपको देख रहे हैं। आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म आगे से आगे मिला, और ये इन एसोसिएशन शेर आलम की तरफ से, और ऑलवेज हम कहेंगे कि आपको पूरी दुनिया देखे आपके टैलेंट को, आपकी कैपेबिलिटी को। देन आई सैल्यूट यू कि अच्छा है आप अपने बच्चों के साथ इतनी हेल्दी एक्टिविटी को प्रमोट कर रहे हैं। लेट्स सी, हम फिर सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ चले सर, ठीक है? शहजाद भाई ब्रेक ले लें, अर्श जी एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, इसके बाद सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन होगी, और फिर हम एक इंशाल्लाह ताला सारे असातिज़ा को अपने साथ भी और मजीद वहां से यहाँ पे भी ज्वाइन करेंगे। लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस टीवी के साथ। खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह, फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। और पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेज एसोसिएशन का बहुत शुक्रिया एक बार फिर आप सबको। मैं बहुत दिल की गहराइयों से शुक्रिया करती हूँ, खूबसूरत तरीके से प्रोग्राम आप लोगों ने कंडक्ट किया। शेर आलम साहब आपको बहुत शुक्रिया। हम लोग चलते हैं सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। तो बच्चे बिल्कुल रेडी हैं, बेचैन हैं, बेकरार हैं कि इस वक्त लाइव गुड मॉर्निंग के सभी इनको अप्रिशिएट किया जा रहा है। जी पहला नाम क्या है? जी मैडम थैंक यू। नजीफा। आप जी ये नजीफा है गुड लक सेकेंडरी स्कूल से बेटा है, और ये हमारी विनर थी वहाँ से डिस्ट्रिक्ट मलीर से नजीफा को मैडम बहुत प्यारी स्पीच की आपने। हाँ बहुत प्यारी और जबरदस्त। इनके बाद जवेरिया एफसी पब्लिक सेकेंडरी स्कूल, एफसी पब्लिक स्कूल से आज बहुत प्यारा स्कूल है, एफसी सेकेंडरी स्कूल है। नेक्स्ट टाइम आपसे बातें भी करेंगे, ठीक है जी? ओके। मरियम है प्री एजुकेटर ग्रामर स्कूल, प्री एजुकेटर ग्रामर स्कूल से मरियम। आप मैडम चले मैडम, नहीं मैं सेंटर में कर रही हूँ बच्ची को ना जी। ये मरियम है हमारी, और मरियम अच्छा लगा आपको आना? जी। अनीशा है अल मुसव्विर पब्लिक सेकेंडरी स्कूल। अनीशा हमारे मदर चौहान साहब का जो है ये बेहतरीन स्कूल रनिंग कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट मलीर में। गुड। चलें जी, अलीशा भी। मनाहिल इमरान। मनाहिल, हाँ मनाहिल इमरान, ये सबसे छोटी स्पीकर है अलबदर सेकेंडरी स्कूल लालाबाद में। अच्छा लगा गुड मॉर्निंग में सभी में आना। नेक्स्ट टाइम आपसे भी स्पीच सुनेंगे, ठीक है? छोटे डब्बे में बड़ा धमाका। अच्छा जी जी। दुआ न्यू मॉडल एजुकेशनल एकेडमी। दुआ न्यू मॉडल एजुकेशनल एकेडमी। गुड। बहुत प्यारी स्पीकर सारे है ये भी। स्कूलों से आए हैं बच्चे, बहुत अच्छे लग रहे हैं। फिजा जान फातिमा एकेडमी स्कूल। राव फहीम साहब जो हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं डिस्ट्रिक्ट मलीर के, मैडम के हाथों से जी जी जी, उनका ये स्कूल है। गुड। माविया
अल सदीक इस्लामिक स्कूल माविया, बहुत प्यारी माविया शहजादे, अपने एरिया में कोई मुकाबला नहीं छोड़ता जो विन ना करे, इसका विनर बोलने का यही होता है। कॉन्फिडेंस भी बहुत अच्छा जी लगा। बहुत प्यारा बच्चा है, बहुत आगे जाएगा माशाल्लाह। जी मारिया कंवल शाह लतीफ इंग्लिश एकेडमी स्कूल, मारी हमारे अब्दुल जवार सियाल इधर- साहब का इधर बेटा, ऐसा- मैडम ऐसे- से मैडम से ऐसे, ठीक, गुड, एक्सीलेंट। नेक्स्ट मारिया अफरीदी, ये मारिया अफरीदी। सेकेंडरी अरे स्कूल क्या बात है साबिर तुम्हारी, भाई का हमारा स्कूल है और बहुत बेहतरीन स्कूल है। बहुत प्यारी इनके स्कूल में भी हम जाके एक सेगमेंट जो है करेंगे इंशाल्लाह। हम स्कूलों में भी आएंगे आप लोगों के, ठीक है जी। बहुत थैंक यू बेटा, थैंक यू बेटा। आ जाओ। ऐमन इकरा मौसमुल इत्फाल स्कूल, ये Good. सिंधी स्पीकर, बहुत अच्छा, जबरदस्त ये बहुत- speak की इन्होंने, शाह अब्दुल बहुत लतीफ बिटाई के जबरदस्त सिंधी शाह में अब्दुल बहुत लतीफ प्यारी। बिटाई हक Thank you अदा very किया much. इन्होंने आज। शुक्रिया, थैंक यू। खतीजा ओरिएंट ग्रामर स्कूल, आ जाओ बेटा, गुड। मुझे खतीजा यकीन ओरिएंट करें ग्रामर जब मैं स्कूल बच्चों का एजुकेशन लेवल का प्रोग्राम करती हूँ बहुत अच्छा लगता है। मुकद्दस, गुड, मुकद्दस थैंक यू। मुकद्दस आ जाइए, ज्वाइन करें मुकद्दस, हमें सर्टिफिकेट फॉर यू, और ये शेर आलम की तरफ से वली मेमोरियल सेकेंडरी स्कूल से हैं जी। और आप कोई रह तो नहीं गया? और तमाम बच्चे हो गए जी प्लीज हैव अ सीट। सर आप बैठे जी। नाज़रीन जिस तरह आप बैठे प्लीज। शेर आलम साहब ने सब असातिज़ा को यहाँ पर इनवाइट किया, बच्चों को अप्रिशिएट किया, स्कूल से उठा के एक बड़े प्लेटफॉर्म यानी इंटरनेशनल लेवल पर तमाम जगह पर इस वक्त सैटेलाइट टेलीविजन, वीनस टीवी देखा जा रहा है, लाइव स्ट्रीम, फेसबुक, यूट्यूब, हमारे पेज गुड मॉर्निंग विद सभी, सब जगह पर इस वक्त देखा जा रहा है। बड़ी खुशी हो रही है, तमाम टीचर जो घर में बैठे वो भी देख रहे हैं और उन बच्चों में भी एक इंकरेजमेंट, हौसला बढ़ रहा है कि वो भी कुछ कर सकते हैं। तमाम टैलेंट की गुफ्तगू की टीचर्स ने भी कि आया कि बच्चों में क्या कैपेबिलिटी है, चाहे स्पोर्ट्स हो, चाहे कोई भी गेम हो, कोई भी स्पीच कॉम्पिटिशन हो, तमाम असातिज़ा के फुल एफर्ट हैं कि बच्चों को इनकरेज किया जाए और उनको आगे बुलाया जाए। सर सॉरी मैंने आपको बिठा दिया, ये आप कुछ अपने सर को सॉरी, अच्छा मेरे इतने ओबीडिएंट हैं, मेरे जहन में से निकल गए, सॉरी जी, कुछ कहना चाह रहे हैं जी। जो हमारे डिस्ट्रिक्ट मलीर की ओहदेदारान है, हमारे साथ ये हमारे लिए कुछ लेकर आए हैं जी, बुलाइए उनको। राना अफजल साहब जो है, राना अफजल साहब प्लीज आ जाइए। ये आपके लिए और अरे, आपके पूरी आज की जो ये टीम है, ये गुड मॉर्निंग विद सभी की टीम, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, बहुत थैंक यू सो मच सर, बहुत बहुत दिल दिलाएगी कि हम आपके प्रोग्राम में आए थे और आप आते रहेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू जी, थैंक यू। और ये सिंध की सकाफत जो है जी जी, ओ अजरक, ये तो खास कर कहते हैं कि मोहब्बतों का खूबसूरत खुलूस का तोहफा, ये हमारे तमाम दोस्तों की तरफ से, बहुत शुक्रिया। और ये अजरक हम अर्श भाई के लिए लाए थे। अच्छा, हमारे डायरेक्टर मॉर्निंग शो के करता धरता प्लीज इनवाइट करूंगी आपको, प्लीज आइए, आपको याद कर रहे हैं आलम साहब, प्लीज ज्वाइन विद अस। सर उस साइड आ जाए आप भी, सर इधर क्या बात, बहुत खूब, बहुत खूब। सर आप मैं कहूँगी माइक दीजिएगा, हमारे डायरेक्टर वैसे हमेशा बिहाइंड ही होते हैं, कुछ कहना। शेर आलम भाई को बड़ा शुक्रिया अदा करूंगा, उन्होंने एक अच्छा कॉन्सेप्ट रखा शाह अब्दुल लतीफ भटाई के ऊपर, गुफ्तगू करवा के स्पीच कंपटीशन करके, और हमारी कोशिश होती है हेल्दी एक्टिविटीज को और मुश्किल टास्क को हम पूरा करें। और मेरी टीम ने, जो मैं लाजमी अपनी टीम में अपने जो तमाम दोस्त अहबाब है मेरे, जो मेरे साथ टीम में एक जान हो के मेरे साथ काम करता है, शादात अवान है, शहबाज हैं, वजी हैं, राशिद हैं, आकाश हैं, और एमसीआर में मेरे सलीम भाई हैं, और एडिट में मेरे इरफान भाई हैं। इनके बगैर मैं ये शो कंडक्ट करना, क्योंकि ये लाइव शो के अंदर आप इतना सारा बिजी मैसिव प्रोग्राम देख रहे हैं, और हमने हार्ड वर्क है हमारा ना, और हमने प्रेजेंट किया, उनकी काविशों को प्रेजेंट कराने के लिए हमने अपना एक जान करके हमने एक एप्रिसिएशन पूरा एक टास्क पूरा करा है। और मैं आपको हमेशा इनवाइट करता हूं, और आपको ऑलवेज हम इनवाइट करेंगे कि आपके लिए ये प्लेटफॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट, और ऑलवेजली आपके साथ ये हमारा प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच। शेर आलम साहब, मैं कहूँगी आप जब तक कुछ कहें हम फिर बैठते हैं। अमन साहब प्लीज, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। सर आप प्लीज आप तशरीफ रखें, आप कुछ कहना चाहेंगे नाज़रीन से कुछ? सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का और आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने जो है तालीम के मैदान में आजकल देखा जा रहा है कि तमाम हमारे जितने भी हैं इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो तरक्की कर रही हैं, उन्हें प्रमोट किया जाता है। ख़ासकर जो एजुकेशन में हमारे बच्चे कुछ आगे आते हैं उन्हें कोई पूछता नहीं है, तो हम नहायत ही दिल की अता से जो है हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं
کہ آپ جو ہے اور آپ ہمارا حصہ ہیں, ہماری ایسوسیشن کی آپ سرپرستی کرتی ہیں, آج سے آپ ہمارے ایسوسیشن کی سرپرستوں میں شامل ہیں. اور اس کے بعد جو ہے ابھی ہمارا 9 تاریخ کو جو ہے کرنگی میں جو ہے ایک بہت بڑا پروگرام ہونے جا رہا ہے, جس میں ہم 500 بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن کراچی سے جو پوزیشن ہولڈر بچے ہیں اور اپنے اسکول میں ٹاپ اسکورر ہیں, ان کو ایوارڈ دینے جا رہے ہیں. تو میں آپ کی وینس کی پوری ٹیم, عرش بھائی اور آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ کو ہم دعوت دیتے ہیں, آپ اس کا حصہ بنیں. اور اس موقع پر جو ہے ہمارے ڈاکٹر نوید صاحب جو ہمارے سیکٹری ہیں بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن کراچی کے, اور پہلی دفعہ یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن کراچی کو ایک PhD جو ہے وہ نوجوان ملا ہے, جو واقعی ان کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں ہم بات کرتے ہیں, اور یقین مانیں ہم لوگ خود جو ہے کبھی کبھی فخر کرتے ہیں کہ ابھی بھی جب ہم ان کے آفس میں جاتے ہیں تو ڈاکٹر نوید صاحب جو ہیں خود PhD ہیں, اور سیکٹری کے اس ٹائم جو ہے بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن میں 2 ہی سیٹس ہوتی ہیں, ایک چیئرمین کی اور ایک سیکٹری کی. سیکٹری ہونے کے حیثیت سے وہ اپنی سیٹ چھوڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں نہیں آپ ہمارے استاد ہیں, آپ ہمارے ٹیچر ہیں, اور وہ بہت پروموٹ کر رہے ہیں. اور جو بھی ہے, میں آپ کے پچھلے پروگرام میں آیا تھا, مجھے بورڈ آف سیکنڈری ایجوکیشن کراچی سے بہت شکوے تھے, ابھی بھی ہیں, تھوڑے کم ہوئے ہاں بہت کم ہوئے ہیں. کوشش کی ہے ڈاکٹر نوید صاحب نے اس کو کم کرنے کی, اور ہم امید کریں گے. دیکھیں ہمارے پاس بہت سرمایہ, ابھی آپ نے بچوں کو دیکھ لیں, صرف ہم بچوں کو انصاف دلائیں, ان کا حق جو ہے وہ دلانے کی کوشش کریں. ہمارے یہ جو بچے پڑھے ہیں یہ ہیرے ہیں, ان کو تراشنے کی صرف ضرورت ہے, ان کو پلیٹ فارم دینے کی ضرورت ہے. اگر ہم ان کو دیں تو کبھی بھی یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہمارا ملک میں جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا ہے, یا ہمارے بچوں میں جو ہے وہ قابلیت نہیں ہے کہ وہ آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں. یہ صرف ایک منٹ آپ کا اور لوں گا, جتنے بھی یہ دوست ہمارے بیٹھے ہوئے ایسوسیشنز کے عہدیدار ہیں, ٹیچرز ہیں, تو ان سب سے بھی ہم یہی امید کرتے ہیں کہ کاروبار بزنس علیحدہ ہے, لیکن آپ کو اللہ رب العزت نے اپنی اس دنیا کی سب سے پیاری ہستی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشے سے منسلک کیا ہے, تو آپ اس کے ساتھ وفا کرنے کی کوشش کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. پلیز آپ سیٹ آپ بیٹھیں. اور جس طرح انہوں نے کہا کہ میں ان کی نظم کا شعر کا ویٹ کر رہی ہوں, پھر ہم پروگرام کو اینڈ کی طرف چلیں گے. شیر عالم صاحب نے بڑے خوبصورت انداز میں اپنا ایک میسج بھی دیا, تو میں سر آپ سے بیٹھے بیٹھے کریں, آپ کے اوپر کیمرہ آئے گا, ڈونٹ یو وری, میں بھی بیٹھنے جا رہی ہوں, آپ کے اوپر کیمرہ ذرا رکھیے گا. ان کا آپ کا نام بھول گئی ہوں, عامر ثانی, اپنا ذرا بتائیے اسکول اور اپنا بتائیں, پھر اب ایک اچھی سی آپ کے ساتھ نظم یا شعر جو بھی آپ کے. جی عامر ثانی نام ہے میرا, اور مینگل اسلامیہ پبلک اسکول عبداللہ گوٹ ایک پسماندہ علاقہ ہے, وہاں میرا اسکول ہے. اور میں نظم کے اشعار سنانے سے پہلے عالم بھائی کے لیے میں نے چند اشعار لکھے ہیں, وہ آپ تمام دوستوں کی نظر کے. ہماری آن ہماری شان ہے آپ, ہماری آن ہماری شان ہے آپ, کیونکہ عالم شیر اوان ہے آپ. ہماری آن ہماری شان ہے آپ, کیونکہ عالم شیر اوان ہے آپ. اور اپنے لہجے میں حسن و جمال رکھے, اپنے کردار کو بے مثال رکھے. ایسے شفیق اور نگہبان ہے آپ, کیونکہ عالم شیر اوان ہے آپ. ہم نے دیکھا نہیں کبھی ایسا سپاہ, کرتا رہے جو ہر ایک سے نبھا. ہم سب کی بس پہچان ہے آپ, کیونکہ عالم شیر اوان ہے آپ. اور آخری بند ہے کہ جس کا چرچا ہر ایک نگر میں ہے, جس کا چرچا ہر ایک نگر میں ہے, جس کا اونچا سفینہ سمندر میں ہے, اب کہاں کسی کے لیے انجان ہے آپ, کیونکہ عالم شیر اوان ہے آپ. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. شیر عالم صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ کے ایسوسیشن کا شکریہ, تمام اساتذہ کا شکریہ, بچوں کا شکریہ, تمام اساتذہ کا شکریہ, بچوں کا شکریہ. کچھ بات اگر رہ گئی ہو یا کوئی بات غلط ہو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. کوشش کی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے آپ کے ایسوسیشن کے کام کو, آپ اساتذہ کے ورک کو اچھی طرح پریزنٹ کریں, لیکن آف کورس اتنا آسان نہیں ہوتا کہ اساتذہ کے دل بہت پیارے اور نازک ہوتے ہیں, ان کو محبت اور
عزت کی ضرورت ہوتی ہے جو وہ اپنے بچوں سے اپنے اسٹوڈنٹ سے ریکوائر کرتے ہیں. تو میں تمام پیرنٹس سے کہوں گی کہ پلیز اپنے بچوں کو ضرور یہ بتائیں کہ استاد کا احترام بہت ضروری ہے. باقی ساری کامیابیاں خود ہی مل جائیں گی. اور جاتے جاتے خوبصورت سا ایک نظم ہے اور ہم اکثر بچپن میں پڑھتے تھے لیکن معنی اب سمجھ میں آئے ہیں. جی ہاں, ان بچوں کے لیے جو بہت ساری منزلوں کو انہوں نے طے کرنا ہے, لیکن اس کے لیے کہتے ہیں کہ وہ لوگ کامیاب نہیں ہوتے جو سورج کے بعد اٹھتے ہیں, سورج کے ابھرنے سے پہلے جو اٹھتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں. تو کہوں گی اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. جو عمر کو مفت گوائے گا وہ آخر کو پچھتائے گا. کچھ بیٹھے ہاتھ نہ آئے گا, جو ڈھونڈے گا وہ پائے گا. تو کب تک دیر لگائے گا, اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا, پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ. پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں, رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح.